نحمده و نصلي على رسوله الكريم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ایک واقعہ ہے جو بہترین ہمارے لیے سبق آموز ہے, ہم سب کے لیے غور کرنے کے قابل بھی ہے اور عمل کرنے کے قابل ہے, اور بگڑی بنانے کے اور کامیابی حاصل کرنے کے, دونوں جانوں کی سعادت حاصل کرنے کے, ہر تمنا پوری کرنے کا ایک فارمولہ بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, سنیے واقعہ. فرمایا کہ پہلی امت میں ایک شخص تھا, اور اس کے مرنے کے بعد پوچھا گیا کہ نیک عمل کیا ہے, تو اس نے جواب دیا نہیں. فرشتوں نے کہا کہ دیکھو, یاد کرو کوئی نیک عمل کیا ہوگا کوئی کام مرنے کے بعد. تو اسے اپنا ایک نیک عمل یاد آ گیا, وہ بندہ جو زندگی گزارتا تھا, مالدار تھا, لوگوں کو قرضے دیتا تھا, جیسے آج کل بھی قرضے دیتے ہیں, اس دور میں بھی دیتا تھا. تو اس کے جو ملازمین تھے ان کو اس نے حکم دیا ہوا تھا, جب بھی کسی سے قرض لینے جاؤ وعدہ پورا ہونے کے بعد, وہ اگر کہے کہ میں آج نہیں دے سکتا, بعد میں آ جانا تو بعد میں چلے جاؤ. وہ کہے کہ اتنے دن چھوٹ دے دو تو اتنے دن چھوٹ دے دو. وہ کہے فی الحال میں نہیں دے سکتا, میں اپنی مرضی سے دوں گا تو کو اپنی مرضی کرنے دو. یہ رعایت دیتا تھا مالدار آدمی, یعنی سختی نہیں کرتا تھا, زبردستی نہیں کرتا تھا, اور جبر نہیں کرتا تھا, جرمانے نہیں لگاتا تھا, اور غصہ نہیں کرتا تھا, چھوٹ دیتا تھا, نرمی کرتا تھا بندوں کو. تو اب یہ مر گیا تو پھر اللہ نے فرمایا کہ میں زیادہ حقدار ہوں کہ اپنے بندے سے, جو بندہ میرے بندوں پر رحم کرتا ہے تو میں زیادہ حقدار ہوں میں اس بندے پر رحم کروں, جو بندہ درگزر کرتا تھا میرے بندوں سے میں زیادہ حقدار ہوں کہ میں اس سے درگزر کروں, جو احسان کرتا تھا میرے بندوں پر میں زیادہ حقدار ہوں کہ میں اس پر احسان کروں. تو اللہ نے اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیا کہ لوگوں کو رعایت دینے, لوگوں کو چھوٹ دینے, لوگوں پر سختی نہ کرنے, لوگوں پر احسان کرنے, اچھائی کرنے, بھلائی کرنے, لوگوں کو مزید رسہ دینے پر, یہ اس کی زندگی بھر کے گناہوں کا اظہارہ بن گیا. تو آئیے ہم طے کر لیں کہ ہم کسی بھی فیلڈ میں ہیں, کسی بھی شعبے میں ہیں, لوگوں کے ساتھ اچھائی کریں, نرمی کریں, اچھائی کریں, بہتری کریں, چھوٹ دیں لوگوں کو, ان کی درخواستوں کو پورا کریں, ان کی درخواستوں پر عمل کریں, ان کی درخواستوں کو قبول کریں, وہ جو چاہیں جیسے چاہیں رعایت مانگیں ان کو رعایت دیں, یقیناً اللہ آپ کی دنیا بھی اچھی کر دے گا, اللہ آپ کی آخرت بھی اچھی کر دے گا. مجھے امید ہے میرے بھائی میرے بہنیں اس پیغام کو لے کر خود بھی اسی طرح لوگوں کے ساتھ نرمی کریں گے, دوسروں کو نرمی کی تلقین کریں گے, خود بھی اچھا کریں گے, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے, لوگوں کو بھی آسانیاں پیدا کرنے کا کی ترغیب دیں گے اور تربیت کریں گے. اللہ ہم سب کو آسانیاں پیدا کرنے, نرمی پیدا کرنے, لوگوں کے ساتھ اچھائی بہتری پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے امید ہے میرے بھائی میرے بہن اس پر عمل بھی کریں گے, دوسروں کو بھی کرائیں گے, خود بھی سنیں گے دوسروں کو بھی سنائیں گے. Peace be unto you. Wa ala